ہلو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائیو اور بہن، میں اس ٹائم قفلہ شریف میں ہوں، آپ یہ دیکھ سکتے ہو. گاؤں کے میرے بچوں کے لیے آواز اٹھاؤ اور تمام اعلیٰ اداروں کو، افسروں کو، بلاول بھٹو زرداری صاحب کو، وزیر خارجہ بلاول بھٹو صاحب زرداری کو، اور میاں شہباز شریف کو، عمران خان کو، اعلیٰ اداروں سے بہت اپیل کر رہا ہوں تاکہ میرے بچے واپس کرا سکیں. میں اب بھائیوں سے بہنوں کا بہت شکر گزار ہوں، امت انسان کا جو میرے لیے آواز اٹھا رہا ہے. میں بھی آپ کے لیے دعا کر رہا ہوں کہ اللہ آپ کو بچوں کے ساتھ صحیح سلامت کرے اور میری آواز بنو، آگے سے آگے تک آواز پہنچاؤ. پلیز میرے بھائیوں، بہنوں اور میری آواز بنو تاکہ میرے بچے واپس ہو سکے. تمام اللہ اداروں کو میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ پلیز میری آواز بنے اور میرے بچوں واپس ہو جائیں. تمام بھائی بہنوں کو اور سرکاری اداروں سے میری ریکویسٹ ہے کہ تاکہ تمام بہن بھائیوں کو میں ہاتھ جوڑ کے اپیل کر رہا ہوں تاکہ میرے بچے واپس ہو سکیں.